मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर आए रोज़ दो तरह के वफूद आते हैं। एक तरफ से पीटीआई का वफद आता है तो दूसरी तरफ से हुकूमती वफद आते हैं। ये दोनों वफूद मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर क्यों आते हैं, इन दोनों वफूद के मकासद, इरादे और अज़ाइम क्या हैं, इनका मंज़िल क्या है, आखिरकार ये दोनों वफूद मौलाना फजलुर रहमान साहब से चाहते क्या हैं, आज मैंने इस पर ज़रा तफसीली गुफ्तगू करनी है। मेरी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखकर और सुन लीजिएगा। पसंद आ जाए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। जी दोस्तों, यकीनन आप लोग रोज़ रोज़ देखते होंगे कि अगर आज के दिन पीटीआई का वफद मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ मुलाकात करने के लिए पहुंचती है तो अगले ही रोज़ हुकूमती वफद भी मौलाना के दर हाज़िरी देने के लिए पहुंच जाती है। एक मिनट का डिले भी नहीं करते। आखिरकार ये इन दोनों साइड्स में इतनी टफ कंपटीशन किस चीज़ का? ऐसी कौन सी सर्द जंग है जो पीटीआई और हुकूमत के बीच चल रही है जिसका महवर मौलाना फजलुर रहमान साहब है मगर अवाम बेखबर है? अब एक साइड हुकूमत है, दूसरी साइड पीटीआई है और बीच में है मौलाना फजलुर रहमान साहब। मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक वोट है, जबकि एक बात तो तय है, अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब पीटीआई का साथ दे दे तो पीटीआई जीत जाएगी, ये बात तो कन्फर्म है। और अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब हुकूमत का साथ दे दे तो हुकूमत जीत जाएगी, ये बात भी कन्फर्म है। लेकिन देखना ये होगा कि अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब पीटीआई का साथ दे दे पीटीआई तो जीत जाएगी, ये बात तो कंफर्म है, ये तो हर बंदा जानता है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद कहाँ खड़े होंगे, क्या वो खुद भी जीत जाएंगे या वो हार जाएंगे, ये है $1 मिलियन का सवाल। इसी तरह अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब हुकूमत का साथ दे दे, हुकूमत तो जीत जाएगी, ये तो पूरी दुनिया जानती है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद भी जीत जाएंगे या खुद हार जाएंगे, यकीनन ये $1 बिलियन की सवाल है। अब ये तीन तरह के तजिए हैं। पीटीआई के वफूद क्यों आते हैं, हुकूमत के वफूद क्यों आते हैं, मौलाना खुद जीतेंगे या हारेंगे साथ देने में, क्या मौलाना साथ देगा भी या नहीं, और मौलाना को साथ देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, इस पर मैंने आज बात करनी है। जी यकीनन इतना तो आप लोगों को पता होगा कि पीटीआई के वफूद जो आते हैं वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से मदद की अपील करते हैं, उनके साथ इत्तेहाद की अपील करते हैं कि हमारे साथ इत्तेहाद कर लें ताकि हम जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुए थे, जो दंगज़दा इलेक्शन थे, और इस दंगज़दा हुकूमत के ख़िलाफ़ हम तहरीक चलाए, जो यकीनन एक जेन्युइन मुतालबा है, इसमें कोई भी चीज़ गैर कानूनी इल्लीगल नहीं है। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब की मर्ज़ी है कि इनके साथ इत्तेहाद करता है या नहीं करता, ये तो अब मौलाना फजलुर रहमान साहब की मर्ज़ी है और दीगर जो जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के मरकज़ी कायदीन हैं उनकी मर्ज़ी है। लेकिन आखिरकार पीटीआई आती क्यों है, पीटीआई मौलाना के दर पर आने पर मजबूर क्यों हो गई? ऐसी कौन सी बड़ी वजह है जिसकी वजह से पीटीआई मौलाना के कदमों में बैठ गई, पीटीआई को रातों रात मौलाना के साथ मोहब्बत हो गई? वो वजह यकीनन आप लोगों को नहीं पता होगा। दो वजह हैं बड़ी। एक वजह तो यह है कि पीटीआई की जो लीडरशिप है, इमरान खान वो खुद जेल में है, जो बाकी लीडरशिप है वो आपको मालूम है, वो सारी बिकाऊ है, एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं। ये पहली बात हुई। दूसरी बात यह है, बावजूद इसके कि पीटीआई के पास इतनी बड़ी अफरादी क़ुव्वत है कि आप सोच नहीं सकते। बेशक आप ना माने, लेकिन ये एक तल्ख़ हकीकत है, यह कड़वा सच है कि पीटीआई के पास बहुत बड़ी तादाद में अफरादी क़ुव्वत है। लेकिन इतनी अफरादी क़ुव्वत होने के बावजूद भी पीटीआई फिर भी मौलाना के कदमों में क्यों पड़ी हुई है, उसकी भी एक बड़ी वजह है। उसकी वजह यह है क्योंकि पीटीआई को पता है कि हुकूमत ये तहैया कर चुकी है कि पीटीआई अगर 25 करोड़ अवाम को भी यकदम एक साथ निकाल दे तब भी हमने पीटीआई को क्रश करना है, लेटाना है। किसी भी इंसानी हकूक़ का ख्याल रखे बग़ैर हमने न जमहूरियत का ख्याल रखना है, न आइन का, न कानून का, न इंसानी हकूक़ का। सब कुछ पामाल हो जाए लेकिन पीटीआई को क्रश करना है, पीटीआई उठने ना पाए, ये हुकूमत तहैया कर चुकी है और ये पीटीआई भी जानती है। ये वो बड़ी वजह है। और फिर पीटीआई को ये भी पता है कि अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब हमारे बीच खड़ा होगा और बंदे पीछे से 10 भी खड़े होंगे या एक भी ना हुआ तो किसी माई के लाल में ये जुर्रत नहीं है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ मेली आंख से भी देख लें। ये भी पीटीआई जानती है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया जानती है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लीडरशिप में इतनी क़ुव्वत है, अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी क़ुव्वत से नवाजा है। ये दो वजह थी जिसकी वजह से पीटीआई को मौलाना के साथ मोहब्बत हो गई है। दूसरी तरफ अब हुकूमती अरकान है, हुकूमत की साइड है, हुकूमत वाले क्यों आते हैं? जी उसकी भी वजूहात है कि हुकूमती साइड क्यों मौलाना के दर पर आए रोज पड़ी रहती है। पहली बात तो यह है कि हुकूमत प्लस एस्टेब्लिशमेंट पीटीआई से हार चुकी है। ये बात मान ले, ये बात लिख ले, मैं लिख के देने को तैयार हूं। ये बात याद रखे, आप माने या ना माने। अगर एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत पीटीआई से हार न चुकी होती तो ये मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ प्यार की आंख से तो क्या, मेली आंख से भी ना देखते। मगर ये हार चुके हैं।
اسٹیبلشمنٹ بھی ہار چکی ہے، حکومت بھی ہار چکی ہے. اسی وجہ سے یہ مولانا کے در آئے ہوئے ہیں اور منتے ترلے کر رہے ہیں. وہ پرسوں زرداری نے مولانا کو بندوق دیا ہے تحفے میں. تو کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولانا کو بندوق کیوں تحفے میں زرداری نے دیا؟ تو میں نے اس پر کمنٹ کیا، میں نے کہا میری سمجھ کے مطابق یہ بندوق اس لیے دیا کیونکہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی سے ہار چکی ہے، اور مولانا کو کہہ رہے ہیں کہ یا تو ہمارا ساتھ دے دیں اور پی ٹی آئی سے ہماری نجات کا ذریعہ بنے، اور اگر ساتھ نہیں دے سکتے تو یہ بندوق لے لے اور ہمارا قصہ ہی تمام کر دے. بہرحال یہ ایک لائٹ موڈ میں آپ لے لیں، ٹھیک ہے، ہم تشدد والے نہیں ہیں، لیکن ویسے بات کی میں نے. تو بہرحال اس طرح بات ہے کہ حکومت پی ٹی آئی سے ہار چکی ہے، اسی وجہ سے مولانا کے در روز روز آتی ہے. یہ ہوئی پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی سے ہار تو چکی ہے، اب اوپر کیسے آنا ہے اور پی ٹی آئی کو ہرانا کیسے ہے. آگے 2 ٹارگٹس ہیں حکومت کے. وہ ٹارگٹس میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ یہ ایک تو ہے چیف جسٹس کے ایکسٹینشن کی بات اور ایک ہے چیف آف آرمی اسٹاف کے ایکسٹینشن کی بات، جبکہ دونوں کام ٹھیک نہیں ہے. سیکنڈری جو آفیشیل ہوتا ہے، سیکنڈ جو جج ہوتا ہے، اس کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہے. اسی طرح جو آرمی چیف کا جو سیکنڈ ہوتا ہے اس کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہے. یہ غیر آئینی کام ہے. یعنی اس وقت جو حکومتی اراکین مولانا کے در پر روز روز آتے ہیں وہ غیر قانونی کام کا مطالبہ کرنے کے لیے مولانا کے پاس آتے ہیں. یاد رکھے، وجہ بھی میں نے بتا دی، مقصد بھی میں نے بتا دی. یہ لوگ ان دونوں عہدوں کا ایکسٹینشن چاہتے ہیں اور مولانا کو کہتے ہیں کہ آپ ہماری مدد کریں. اور مولانا تو ڈان ہے، وہ تو سب کو پتہ ہے کہ مولانا جہاں ہوگا تو وہ سائڈ ہارے گا تو نہیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے. لیکن مولانا ساتھ نہیں دے گا. یہ بات میں بڑی دڑلے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں. آپ نوٹ فرما لے، کیونکہ میں نظریاتی ورکر ہوں، سب کے دل سے کہہ رہا ہوں اور ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں. مجھے پتہ ہے کہ جمعیت کا رخ کیا ہے، جمعیت کا نظریہ کیا ہے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ مولانا اس کا ساتھ دے دیں، کیونکہ جمعیت نے غیر آئینی غیر قانونی کام کا کبھی ساتھ دیا ہی نہیں ہے. اور جمعیت وہاں پر ساتھ دیتی ہے جس کا فائدہ ملک کو ہو، عوام کو ہو، آئین کو ہو، جمہوریت کو ہو. یہاں تو جمہوریت کا نقصان ہے، عوام کا نقصان ہے، اداروں کا نقصان ہے، ملک کا نقصان ہے. اس میں یہاں پر مولانا ساتھ دے گا تو میں ببنگ دول کہہ رہا ہوں کہ اس کا عوام کا کل وہ قوم و ملک کا نقصان ہے، اس میں جمہوریت کا اس میں نقصان ہے. اور سب اس بات پر متفق بھی ہو چکے ہیں. اس سے پہلے بھی جو لوگ ایکسٹینشن دے چکے ہیں وہ ابھی تک پٹ رہے ہیں، رو رہے ہیں کہ ہم نے ایکسٹینشن دے کر بڑی غلطی کر دی. سب اس پر متفق ہے کہ ایکسٹینشن ملک کا بیڑا غرق کرتا ہے. اور جس نے ایکسٹینشن دی ہے یا ایکسٹینشن دینے میں ساتھ دی ہے ان کو منہ کی کہانی پڑی ہے وقت کے ساتھ ساتھ. اور دوسری بات آپ کو بتاتا چلو، مولانا کیسے ساتھ دے سکتا ہے؟ یہ حکومت ہی جو غیر قانونی غیر آئینی دھاندلی زدہ سلیکٹڈ حکومت ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے؟ ناممکن ہے، امپاسبل ہے. یار وہ تو جمعیت ہی نہیں ہوگا جو یہ سوچے گا کہ مولانا بھی ساتھ دے گا حکومت کا. ایسی باتیں نہ کرو یار، عقل سے سوچا کرو، دماغ سے سوچا کرو، وہ عقل سے کام لو. اور اگر مجھے یہ بات کہنی تو نہیں چاہیے، یہ 2 تجزیے تو میں نے پیش کر لیے کہ عمران خان کا مقصد کیا ہے، وجہ کیا ہے آنے کا پی ٹی آئی کا، اور حکومتی سائٹ کا مقصد بھی بتا دی، وجہ بھی بتا دی کہ یہ پی ٹی آئی سے ہار چکے ہیں اور مقصد یہ ہے کہ یہ 2 ایکسٹینشن دلا دیں ہمیں، مولانا اس میں ہماری مدد کرے تاکہ ہم اوپر آ جائیں اور پی ٹی آئی نیچے چلی جائے. اور مولانا کا میں نے یہ بھی بتا دیا کہ مولانا ساتھ دے گا ہی نہیں، یہ میں لکھ کے دیتا ہوں. چلیں یہ ایک ویسے فرضی بات کر لیتا ہوں، اگر مولانا نے ساتھ دیا حکومت کا، یہ بھی لکھ کے دیتا ہوں، مولانا ہار جائے گا. حکومت تو جیت جائے گی لیکن مولانا ہار جائے گا. اگر پی ٹی آئی کا ساتھ دیا اس میں 50-50 ہے. 50-50 اس طرح ہے، اگر تو پی ٹی آئی نے دھوکہ دیا تو مولانا ٹھیک ہے ہار جائے گا، اور اگر پی ٹی آئی نے دھوکہ نہ دیا تو مولانا بھی کافی حد تک کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ یہ جمہوریت کا جنگ ہے، صاف اور شفاف الیکشن کا جنگ ہے، یہ آئین کا جنگ ہے. لیکن اب صورتحال یہ بنی ہوئی ہے کہ کیا یہ جنگ تو آئینی ہے، صاف اور شفاف الیکشن کے لیے ہے، دھاندلی زدہ الیکشن کے خلاف ہے، سلیکٹڈ دھاندلی زدہ فارم 47 والی حکومت کے خلاف ہے، اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی مداخلت کے خلاف ہے تو جینین جنگ. لیکن کیا پی ٹی آئی کا ساتھ دے کر ہمیں لڑنا چاہیے یا نہیں؟ یہ ایک بڑی کنفیوژن بنی ہوئی ہے. باقی سٹینڈ تو پی ٹی آئی کا بھی درست ہے، جمعیت کا بھی درست ہے. اب ایک ساتھ یہ جنگ لڑنا چاہیے یا نہیں، اور
یہ خوف کس نے پیدا کیا؟ یہ پی ڈی ایم نے، نون لیگ نے اور پیپلز پارٹی والوں نے پیدا کیا، کیونکہ انہوں نے مولانا کو دھوکہ دیا، فراڈ کیا. اب مولانا اعتماد نہیں کر رہا کیونکہ انہوں نے فراڈ کیا، جس کا اظہار مولانا کر چکے ہیں. میں نہیں بول رہا تھا ابھی تک، حالانکہ مجھے تو روز اول سے پتہ ہے کہ پی ڈی ایم نے فراڈ کر دیا. سربراہ تو مولانا تھے، لیکن پیچھے تو تھی نا 2-4 پارٹیاں تھیں، 8-10، سب نے فراڈ کیا. مجھے تو روز اول سے پتہ تھا، لیکن جب مولانا بولے ہیں تو میں بولا ہوں. اللہ خیر صلاح. دیکھتے ہیں میری یہ ویڈیو پسند آ جائیں تو شیئر لازمی کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے، والسلام.